السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، چمبیلی کا جو تیل ہے اس سے آپ کی ٹائمنگ کا مسئلہ کافی بہتر ہو سکتا ہے، اور یہ بہت ہی زبردست، لیکن شرط یہ ہے کہ آئل خالص ہو، چمبیلی کا خالص آئل ہو۔ اس کا کسی قسم کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے، تو آپ 10-15 منٹ پہلے لگا لیں تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس سے آپ کو کتنا فائدہ ہوا۔ اور جو آدمی ایلوپیتھک گولیاں کھاتے ہیں، کوئی اور چیزیں کھاتے ہیں، تو ان کے تو سائیڈ افیکٹ ہوتے ہیں، تو یہ ایسا تیل ہے کہ اس کا کسی قسم کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ دوستوں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور دوستوں کو بھی بتائیں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس لکھا کریں۔ انشاءاللہ اب شرط زندگی پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔